انسانی تجارت اور مہاجرین کی سمگلنگ پر علاقائی کانفرنس. اسلام آباد ایشیا اور مشرق وسطی میں انسانی تجارت اور مہاجرین کی سمگلنگ کی روک تھام اور اس مسئلے سے نمٹنے کے لیے عالمی اقدام. گلو ایکٹ ایشیا اینڈ دی مڈل ایسٹ کے لائحہ عمل کے تحت اقوام متحدہ کا دفتر برائے انسداد منشیات و جرائم یو این او ڈی سی کا پاکستانی دفتر میریٹ ہوٹل اسلام آباد میں انسانی تجارت اور مہاجرین کی سمگلنگ سے نمٹنے کے لیے ایک دو روزہ علاقائی کانفرنس کا انعقاد. گلو ایکٹ ایشیا اینڈ دی مڈل ایسٹ یورپی یونین اور اقوام متحدہ کے دفتر برائے انسداد منشیات و جرائم کا ایک مشترکہ منصوبہ ہے جس کا اطلاق ایشیا اور مشرق وسطی کے پانچ ممالک سمیت پاکستان میں عالمی دفتر برائے مہاجرین کے تعاون اور اشتراک سے کیا گیا ہے. اس منصوبے کا مقصد اس امر کو یقینی بنانا ہے کہ انسانی تجارت اور مہاجرین کی سمگلنگ سے نمٹنا بحیثیت مجموعی یورپی یونین اور اقوام متحدہ دونوں کے لیے اہم ہے. پاکستان میں اقوام متحدہ کے دفتر برائے انسداد منشیات و جرائم یو این او ڈی سی کے نمائندے جناب جرمی ملسن مہمانوں کو کانفرنس میں خوش آمدید کہا اور تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مقامی اور صوبائی سطح پر اداروں کے مابین بڑھتے ہوئے تعاون نے انسانی تاجروں اور سمگلرز کو گرفتار کروانے اور سزا دلوانے میں نہایت اہم کردار ادا کیا ہے. نئے شراکت دار مثلا پاکستان ریلوے پولیس جس کا تعین گلو ایکٹ کے نفاذ کے دوران کیا گیا پاکستان میں اندرونی سطح پر تجارت پر قابو پانے میں انتہائی اہم کردار ادا کیا ہے. اس علاقائی کانفرنس میں شرکت کے لیے افغانستان، مصر، اسلامی جمہوریہ ایران، مراکش اور نیپال سے وفود تشریف لائے. مزید بارہ ان سفارت خانوں، ہائی کمیشن، اقوام متحدہ کی ضلع ایجنسیوں، بین الاقوامی اور قومی اداروں، سول سوسائٹی اور نجی کارپوریشنز کے علاوہ صوبائی پولیس کے مختلف شعبہ جات، ریلوے پولیس، متعلقہ صوبائی شعبوں سے اعلی حکومتی نمائندوں، ماہرین تعلیم اور میڈیا سے تعلق رکھنے والے افراد نے انسانی تجارت اور مہاجرین کی سمگلنگ سے نمٹنے کے عزم سے اس کانفرنس میں شرکت کی. یہ کانفرنس یورپی یونین کی مالی معاونت سے منعقد کی گئی. یہ ریڈیو رپورٹ آپ تک ایف ایم 100 کے تعاون سے پیش کی گئی ہے.